नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। वाजिब सत तकरीम दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, आप तमाम दोस्तों का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और जितनी भी बिरादरी के अहबाब यहाँ पे इकट्ठे हैं, बलोच बिरादरी के लोग हैं, डुल्लू बिरादरी के लोग हैं, कश्मीरी बिरादरी के लोग हैं, अली खनाना बिरादरी के लोग हैं, कात बिरादरी के लोग हैं, दीगर जितने भी मेरे मेहरबान आप तमाम हजरात यहाँ पे मौजूद हैं, आप सब दोस्तों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हजरात ने मोहब्बत का सबूत दिया और इतनी देर तक आप यहाँ पर बैठे रहे। हमने आपके पास तकरीबन 7-7:30 बजे पहुँचना था, 8 बजे का टाइम तय था और हम आपके पास 11 बजे पहुँचे और आप 11 बजे तक इतनी मोहब्बत के साथ बैठे रहे हैं। सबसे पहले तो मैं आपकी मोहब्बतों को सलाम अकीदत पेश करता हूँ। आप हजरात और आप जैसे दीगर हमारे जो मुखलिस दोस्त अहबाब हैं पूरे हलका के अंदर, आप हजरात की मोहब्बत और खुलूस का नतीजा है कि आपका ये भाई सिर्फ आखिरी चंद महीने नहीं, पूरे 5 साल मुसलसल हलके में रहता है। उसकी वजह यही है कि आपसे प्यार मिल रहा होता है और मेरा दिल करता है मैं चलता रहूं, चलता रहूं, चलता रहूं। तो जो प्यार आप मुझे देते हैं उसके नतीजे में मेरी रफ्तार और बढ़ जाती है और जो मैं ज़्यादा भाग दौड़ करता हूं तो आपकी तरफ से प्यार बढ़ता जा रहा है। लिहाजा कल जब मैं 2011 के अंदर मैंने इलेक्शन का ऐलान किया था तो चंद एक दोस्त मेरे साथ थे। पहला इलेक्शन लड़ा 38,000 वोट मिले, दूसरा इलेक्शन लड़ा 72,000 वोट मिले। अल्हम्दुलिल्लाह वो चंद लोगों की सोच अब एक पूरा कारवान और इतना बड़ा काफिला बन चुका है। पिछले इलेक्शन में हमारे मद्दे मुकाबिल सियासतदानों ने कुछ खुफिया ज़राए इख्तियार किए, कुछ नादीदा ताकतों का सहारा लिया। एक बाबा रामता था गिड्ढे से कद का, कोकड़े का मारा हुआ, लिसा पतला सा, उसकी सपोर्ट हासिल की और नाजायज़ तरीके से पार्लियामेंट में पहुँचे। लेकिन कुछ लोग ज़मीन पर अपने आप को खुदा समझते हैं। उनको पता होना चाहिए कि खुदा वो है जो यूसुफ में से कुएं में से यूसुफ को निकाल के मिस्र के बाज़ारों में बोली लगवा दे और फिर मिस्र के बाज़ारों में बिकते हुए यूसुफ को अल्लाह उसी मिस्र का बादशाह बना दे। ये उसी की कुदरत है। 2018 के इलेक्शन का टेन्योर अभी पूरा नहीं हुआ। वो लोग जो चोरी करके, क्रेडिट चोरी करके, मैंडेट चोरी करके पार्लियामेंट में चोर रास्ते से दाखिल हुए थे, वो इस वक्त ईवान से बाहर हैं और आपके वोट की ताकत से हम जो उस वक्त जीते हुए थे और हमारा क्रेडिट चोरी किया गया था, मैंडेट चोरी किया गया था, आज अल्हम्दुलिल्लाह हम उस ताकत को हासिल कर चुके हैं और उस ताकत को मुल्क की जमहूरी ताकतें भी तस्लीम करती हैं और वो ये कहती हैं कि अहमदपुर सियाल और शोरकोट की आवाम मौलाना आसिम मुआविया के साथ कमिटेड है और कल भी खड़ी थी और आज तक खड़ी है। यही वजह है कि मुझे किसी पार्क में जाके चौकीदारी नहीं करना पड़ती और ना ही हुक्मरानों के दरवाजे पे बैठ के पहरेदारी करना पड़ती है। अल्हम्दुलिल्लाह रास्ते खुले हैं और हर एक को पता है कि आसिफ मुआविया के साथ उसके हलके की आवाम है और इंशाअल्लाहुल अजीज़ आवाम इस बार भरपूर तरीके के साथ मौलाना आसिफ मुआविया को विन करवाना चाहती है। ये आपकी ताकत और आपका जज्बा यहाँ पर सिर्फ नज़र नहीं आ रहा, इसकी आवाज़ें इस्लामाबाद और लाहौर तक जा रही हैं।
72,000 वोट तो वो था ना जो गवर्नमेंट तस्लीम करती है। 17,000 वोट तो हमारा डबल किया गया था। किस हलके में इतने बेवकूफ़ लोग रहते हैं कि जो 2 स्टैंप पे लगाते हो? ज़्यादा से ज़्यादा 1500 वोट खराब हो, 2000, 3000, 5000 खराब, 17,000 वोट खराब हो गया। वो सारा वोट जो था वो आप लोगों का वोट था। वो अगर 72 में आप शामिल करें तो आप अपने वोट को गिनती कर लें। जिनको 66,000 वोट मिले थे उनको विनर बना दिया गया, और जो 90,000 वोट के हामिल थे उनको रनर अप बनाया गया। लेकिन मैं उस रब का शुक्रगुजार हूँ। उस रब का एक उसूल है, व अलैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ। अल्लाह पाक कुरान में कह रहा है कि मैं किसी की मजदूरी नहीं रखता, जो जितनी कोशिश करेगा उसको उतना सिला ज़रूर मिलेगा। 5 साल इसमें से जो उनके पास इक़्तिदार रहा, उस इक़्तिदार में अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने वोटर का पूरा पहरा दिया, उनके हकूक़ की पूरी जंग लड़ी। थाना में, कचहरी में, रेवन्यू में, वापडा में अपने वोटर को कभी रुस्वा नहीं होने दिया। हालांकि हम उस वक़्त गवर्नमेंट में नहीं थे, फिर भी हमारे वर्कर्स के काम अल्हम्दुलिल्लाह होते रहे। हमें ऑफिसर के साथ प्यार करना पड़ा या अनाड़ करना पड़ा, वो ऑफिसर और हमारी दफ्तर के अंदर की बात हुआ करती थी, लेकिन हम जब बाहर निकलते थे तो अपने वोटर का हक लेकर बाहर निकला करते थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह अब खुशियों की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं, मुस्तकबिल की रोशनी आप तक पहुंच रही है। वक़्त का शोर बता रहा है, ज़माने के आसार बता रहे हैं कि आने वाला दौर आपका दौर है, गरीबों का दौर है, मजदूरों का दौर है, किसानों का दौर है, और महकूम लोगों का दौर है, और एक आम आदमी का दौर है। और इंशाअल्लाह वो जोर जो चंद एक रस्सागीरों और जगीरदारों के बाजू में हुआ करता था, अब वही जोर एक रेड़ी वाले के पास होगा, एक छाबड़ी वाले के पास होगा, एक किसान के पास होगा, मजदूर के पास होगा, और एक आम आदमी के पास होगा। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके वोट की ताकत से थाना हो या कचहरी हो, रेवन्यू हो या वापडा हो या कोई भी दीगर महकमा हो, हम इंशाअल्लाह वहाँ पर अपने हल्का की तरक्की के लिए और आवाम के हकूक़ की बेहतरीन तर्जमानी करते हुए आवाम के हकूक़ के हसूल के लिए इंशाअल्लाह ऐसा काम कर जाएंगे कि अगले इलेक्शन में हमारा काम हमारी कैंपेन करेगा। आपने इस रोड पे आप गुजरते रहे, कितना मुश्किल था, रोज़ एक्सीडेंट, रोज़, और इतने खड्डे, गाड़ी नहीं लेते हैं, 2 महीने भी नहीं गुजारती, पुरानी हो जाती है, टूट फूट जाती है, रोज़ एक्सीडेंट हो रहे होते थे। अल्हम्दुलिल्लाह हाँ, यहाँ से कोई मतलब है टैक्सी गाड़ी बनाई जाती तो वो भी जंग जाने के लिए तैयार नहीं हुआ करता था। अब अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, अभी रोड नया शुरू नहीं हुआ, लेकिन हमने इस रोड की मुरम्मत के लिए अपनी गवर्नमेंट से फंड्स मंजूर करवाए, और वो फंड्स अब आपको इस रोड पर लगते हुए नज़र आ रहे हैं। और बहुत जल्द इंशाल्लाह जहाँ पे बड़े बड़े खड्डे वगैरह थे उनकी रीफिलिंग करवा के इस रोड को काबिल इस्तेमाल बनाया जाएगा। और अल्लाह पे भरोसा करके कहते हैं इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं जब इस रोड का इफ्तिताह आप लोग करेंगे, और इस रोड को आप लोग बनवाएंगे, और ये शाबाश आप लोगों के हक में आएगी। इसके साथ साथ ये बड़े अफसोस की बात है कि जिन सियासतदानों को हमने ताकत दी, हमारे वोट की ताकत से वो अपने आप को इस हलके के मालिक और खुदा समझ बैठे, उन सियासतदानों के बच्चे तो ऑक्सफोर्ड पढ़ें, न्यूयॉर्क जाएं, यूके जाके पढ़ें, और हमारे बच्चों को प्राइमरी के स्कूल मुयस्सर ना हो। मुझे बड़ा अफसोस हो रहा था जब हमारा भाई ये कह रहा था कि मौलाना साहब बिजली भी ना दो, कम से कम हमारी बच्चियों के लिए एक मिडिल स्कूल तो हो जाए, हाई स्कूल, मिडिल स्कूल, कुछ हमें तालीम मिल जाए, हम दिया जला के गुजारा कर लेंगे, कम से कम स्कूल तो हो हमारे पास। आज इस दौर में जब दुनिया चांद के ऊपर रिहाइश रखने का सोच रही है, जब टेक्नोलॉजी अपने उरूज पे पहुंच चुकी है, आज भी 6 सीरियल
चक की अवाम एक बच्चियों के मिडिल स्कूल का सवाल कर रही है। इससे बड़ा जुल्म और क्या हो सकता है। आज भी अवाम बिजली के खंबे मांग रही है कि हमें बिजली के चंद खंबे मिल जाए, एक ट्रांसफार्मर मिल जाए। उन्होंने परदेश से आकर यहां पर महल बना लिए, पंप लगा लिए, ढेरों जगीरें बना ली, बच्चे पढ़ा लिए, मौजें हो गई। और इस हल्के की आवाम जो वोट देती थी, उनके बच्चे आज भी भूख से मर रहे हैं। उनके बच्चों को इलाज के लिए मुस्तकिल सहूलत मुयस्सर नहीं। एक्सीडेंट हो जाए तो हमारा मरीज फौरन निश्तर रेफर किया जाता है, अलाइड में रेफर किया जाता है, और जख्मों की ताब ना लाते हुए मरीज रास्ते में फौत हो जाता है। आज भी मेरी बेटी, आपकी बच्ची तालीम से महरूम है, स्कूल मुयस्सर नहीं है। अगर कोई हिम्मत करे जमीन बेचकर अपनी बेटी या बेटे को पढ़ाना चाहे तो उसको अपने बच्चे मुल्तान भेजना पड़ते हैं, फैसलाबाद, लाहौर भेजना पड़ते हैं। हमारे जंग के अंदर और खसूसन अहमदपुर और शोरकोट के अंदर कोई एक ऐसा मिसाली तालीमी इदारा नहीं है कि जिसके अंदर हम अपने बच्चों को तालीम देकर मुतमिन हो सके कि हमारे बच्चे बेहतरीन तरीके से आला तालीम हासिल कर रहे हैं। कोई एक इदारा भी ना शोरकोट के अंदर है ना अहमदपुर सियाल के अंदर है। इस पे कितना, इस सितम पर कितना मातम किया जाए। कैसे चीख के बताऊं कि लोग तो अपने ग्रुप बना के बैठे हैं। जिन लोगों के लिए आवाज उठाता हूं वो तो अपना ग्रुप बना के बैठे हैं। वो कहते हैं मैं फलां का ग्रुप हूं, मैं फलां का ग्रुप हूं। अरे तुम किसी का ग्रुप ना बनो, तुम अपने बच्चों का ग्रुप बनो, तुम अपनी नस्लों का ग्रुप बनो, तुम अपने आने वाली नस्ल का ग्रुप बनो। तुम कहो किसी के हम ग्रुप नहीं, हम उसका ग्रुप होंगे जो हमारे बच्चों को मुस्तकबिल देगा। हम उसका ग्रुप होंगे जो हमें बिजली की सहूलत देगा। हम उसका ग्रुप होंगे जो अस्पताल के अंदर अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाएगा। हम उसका ग्रुप होंगे जिसके होते हुए थाने के अंदर बकरी चोरी की FIR 20,000 देकर नहीं करवाना पड़ेगी। हम उसका ग्रुप होंगे जिसकी वजह से इंतकाल पटवारी मुफ्त करके देगा। हम उसका ग्रुप होंगे जिसकी वजह से हमें दर दर पे धक्के नहीं खाना पड़ेंगे। आप खुद अपना ग्रुप बने, किसी और का ग्रुप ना बने। जो तुम्हारे लिए सोचे आप भी सिर्फ उसके लिए सोचें, जो तुम्हारा नहीं सोचता तुम भी उसके लिए सोचना छोड़ दो। जब तक अहमदपुर की आवाम और शोरकोट की आवाम ये सोच नहीं न लेगी कि अगर तुम हमारे नहीं हो तो हम भी तुम्हारे नहीं हैं, तब तक फिर तुम इन्हीं अंधेरों में रहो, इन्हीं टूटी सड़कों पे रहो, इसी तरह एड़ियां रगड़ रगड़ के मर जाओ, इसी तरह पसमानदा रहो, इसी तरह पत्थर के जमाने के अंदर रहो। तुम्हें तुम्हारा हक नहीं मिलना, इसलिए कि खुदा का उसूल ये नहीं है कि कोई अपने हक की जुस्तजू ना करे और अल्लाह फिर भी उसको हक दे। ये अल्लाह का भी उसूल नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भी कुरान में फरमाया इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। अल्लाह कुरान में फरमा रहे हैं कि आज तक मैंने किसी कौम का मुकद्दर नहीं बदला जब तक वो कौम खुद अपने मुकद्दर बदलने के लिए फिक्रमंद नहीं हुई। अपना मुकद्दर तुमने बदलना है। तुम फिक्र करोगे अल्लाह फैसला करेगा, तुम जस्तजू करोगे अल्लाह तुम्हें मंजिल देगा, तुम कोशिश करोगे तुम्हें फल दिया जाएगा। और अगर कोशिश नहीं करोगे तो मेरा क्या है, मैं तो चीख रहा हूं, बोल रहा हूं, अपनी बोली बोल के चला जाऊंगा। जिंदगी के 40 साल गुजर चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी इज्जत के साथ जिंदगी गुजारी है और आइंदा भी जो चंद सांसें हैं बड़ी इज्जत के साथ गुजार दूंगा। लेकिन याद रखना, मुमकिन है फिर बाद में कोई ऐसा बागी तुम्हारे हलके में ना पैदा हो जो इनके गिरेबानों से पकड़ के इनको कहे कि तुम क्यों जुल्म करते हो सकता है बाद में कोई इस सिस्टम के साथ मेरी तरह बगावत ना करे कि जो तुम्हारी नहर का चोरी को होने वाला पानी बहाल करवाए और तेल तक तुम्हारा पानी पहुंचे। हो सकता है बाद में कोई तुम्हारे हकूक के लिए दिन रात अफीसरों के साथ झगड़ा ना कर सके। और अगर ये फकीर मौजूद है, आप
اس موقع کو غنیمت سمجھیں اور مجھے موقع دیں، انشاءاللہ میں تمہارے ووٹ کی عزت بڑھاؤں گا اور تمہارے ووٹ کی قدر سے تمہاری قدر بناؤں گا انشاءاللہ العزیز، اور دنیا دیکھے گی کہ آپ نے جس بندے کا انتخاب کیا ہے اس نے تمہارے ووٹ کی قیمت چکا دی ہے۔ 2018 میں جب میں پہلی بار یہاں الیکشن لڑنے آیا تو میں حیران رہ گیا کہ مجھے بتایا گیا کہ نہر کے اندر سے پائپ نہیں لگایا جاتا، بالکل نہر ہی توڑ لی جاتی ہے۔ میں حیران، میں نے کہا یہ ریاست کے اندر ریاست ہے کیا؟ اتنی بدماشی کہ نہر ہی توڑ دو۔ کوئی پائپ لگاتا ہے تو یہ تو بات سمجھے چوری چوری لوگوں نے پائپ لگایا، چلو تھوڑا سا ایکڑ دو ایکڑ پہ جو ہے تو وہ بھی حرام، لیکن یہ تو بالکل بدماشی ہے کہ نہر ہی توڑ دو جی، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے جب نمائندگی کی گئی، جب مجھے نشاندہی کی گئی کہ پانی ٹیل تک نہیں پہنچتا، ہم راتوں میں ہم نے چھاپے لگوائے اور مجبور کر دیا ان کو جو سمجھتے تھے ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں، اور پھر دنیا نے دیکھا کہ وہ نہر جس کی ٹیل نے کبھی پانی کی بوند نہیں دیکھی تھی، پھر پانی وہاں تک بھی پہنچتا رہا۔ گواہ ہے عوام، آپ نشاندہی تو کریں، ہمیں بتائیں تو صحیح۔ یہ ملک ہم سب کا ہے، کسی ایک کا نہیں۔ ایک شعر بچپن میں ہم سنا کرتے تھے، ہمارے ایک استاد تھے ہمیں سنایا کرتے تھے کہ اللہ کی سرزمین پر ہمارے بھی ہیں حقوق، اللہ کی سرزمین پر ہمارے بھی ہیں حقوق، دیتا نہیں زمانہ تو جبرن وصول کر۔ اپنے حق کے لیے جیو، اپنا حق مانگو، مانگنے سے نہیں ملتا، چھین لو۔ انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ جب میں شروع میں الیکشن لڑنے کے لیے آیا تو سیاسی میرا مذاق بناتے تھے، جنہیں 4 کلیاں نال جنہیں الیکشن پہ لڑیندہ ہے، مذاق کہتے ہیں جنہیں مولوی دی زمین کتنی انہوں نے کہا جس 4 کلے کچھ کنال ہے، جنہیں 4 کلے نال درخواست دی پدی ہے بلا۔ میرے الحمدللہ 4 دے 4 انجے پہن، ٹھیک ہے، انجے پہن ہیں، اور میں 2 الیکشن لڑ لین اور میں 3 لڑوں۔ تے الحمدللہ تو اڈے نالو گڈیاں زیادہ لے کے ٹردے ہیں، ہاں تے باواں بھی نال زیادہ ہوندی ہیں جدن نکلدے ہیں، عوام بھی زیادہ ہوندی ہے، تسی خرچے دے کے پیسے دے کے جلسے کرائیں ہو، لوگ میرے جلسے کرائیں دیں تو پیسے بھی دیں دیں۔ الحمدللہ اے پیار ملے ہے سانو، اس دا کرم ہے۔ اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھ، ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے۔ اللہ دا کرم ہے، اسی کسی دوتے تنقید نہیں کر رہے، سانو ضرورت بھی کوئی نہیں، انہاں دوتے تنقید کرن واسطے یہ روڈ کافی ہیں۔ جس لئے کوئی بندہ روڈ تو ڈھاندہ ہے نا، مڑو جیڑے منہ وچ پڑھدا ہے، اور میں آپ کننا نال سنے ہوئے نے، میں نے پتہ ہے کی آکھدا ہے، وہ بڑی تعریف ہو رہی ہے ان کی، اس واسطے میں نے کرنے دی ضرورت ہی کوئی نہیں۔ میں کوئی تنقید نہیں کر رہا، میں تو تانوں اے دس رہا میں کیا کرنا چاہنا، میرے سیاست وچ آون دا مقصد کی ہے، تواڈے واسطے میں کی کر سکنا، میں یہ آپ کو بتانے کے لیے آیا ہوں۔ اگر آپ اس فقیر پر اعتماد کریں اور یقیناً آپ نے محبت کا اظہار کیا ہے تو مجھے یہاں آنے کا موقع دیا ہے۔ باقی رہی ترقیاتی کام، دیکھیں وہ آپ کی امانت ہے، جو فنڈ آنا ہے وہ آپ کی امانت ہے، آپ کا پیسہ ہے جو گورنمنٹ کے پاس اکٹھا ہوا ہے، اور گورنمنٹ نے صرف شاباش لینے کے لیے ہمارے حوالے کرنا ہے۔ تو آپ کا پیسہ آپ پر لگاتے ہوئے بھی اگر مجھے موت پڑتی ہے تو پھر میرے جیسا نالائق بندہ ہی کوئی نہیں۔ بات سمجھ آ رہی ہے؟ آپ کا پیسہ آپ پہ لگائیں گے، کھلے دل سے لگائیں گے، آپ کو سالوں انتظار نہیں کروائیں گے۔ آنے تو 2 فنڈ، ہم نے تو 2 ہفتے میں ختم کر دینا ہے لگوا کے۔ کوئی مانگے گا نہیں مانگے گا، زبردستی دیں گے کہ لے جاؤ لے جاؤ۔ کیوں؟
آپ کا حق ہے بھائی، ہم کوئی گھر سے دے رہے ہیں؟ آپ کا حق ہے، آپ کے پیسے، آپ کا ٹیکس گورنمنٹ اکٹھا ہوا، گورنمنٹ نے ہمارے صرف سپرد کرنا ہے کہ چلو تم شابش لے لو، باقی تمہارا ہی ترکہ ہے اور تم پر ہی لگنا ہے، ہم نے کوئی احسان نہیں کرنا تمہارے اوپر۔ ایک ایک پیسہ آپ کا امانت ہے اور آپ پر لگایا جائے گا، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ تھوڑا سا تو دیکھیں۔ اس وقت الحمدللہ کچھ نہ کچھ اللہ کے فضل سے ہمارے ہاتھ میں ہے۔ پورے حلقہ میں میری یہ ویڈیو جائے گی، ابھی پورا حلقہ میری گفتگو سنے گا۔ پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، کوئی ایک پٹواری اگر میرے اوپر یہ ثابت کرے کہ اس کے تبادلے کے لیے ہم نے اسے کہا کہ جی 5 لاکھ دے دو، 10 لاکھ دے دو، ایک گاں چ دے، ایک وچھی چ دے، یا ختم واسطے کوئی ویڑ چ دے، اتنا ثابت کر دے کوئی پٹواری، میں سیاست سے استعفیٰ دے دوں گا۔ الحمدللہ جتنے لگے ہیں ہمارے ساتھ مشاورت سے لگے ہیں، لیکن الحمدللہ ہمیں کیا ضرورت ہے حرام کھائیں؟ ہمیں کیا ضرورت ہے؟ کوئی ایک تھانہ، اس کا کوئی ایس ایچ او بتائے، کوئی تفتیشی بتائے، کوئی منشی محرر بتائے کہ ہماری کوئی چٹ گئی ہو اس کے پاس کہ جی فلاں ہوٹل سے ہم نے کھانا کھایا، بیل تم بھر دینا۔ کوئی بتا دے، میں آپ کا بھی مجرم، اللہ رسول کا بھی مجرم۔ کوئی ایک محکمہ بتا دے کہ اس محکمے کو ہم نے کہا ہو کہ فلاں جگہ پہ ہمارا جلسہ ہونا، لہٰذا کرسیاں تمہارے ذمے ہیں، سٹیج تمہارے ذمے ہے۔ کوئی ایک محکمہ اگر یہ بھی ہم پہ ثابت کر دے تو پھر بھی ہم اپنے ملک، قوم، اپنے آئین کے جو ہیں مجرم ہوں گے۔ الحمدللہ ہم نے ایسی کبھی حرکت نہیں کی۔ ہمارے جلسے کروانے کے لیے آپ جیسے بھائی ہیں، مخلص لوگ ہمارے پاس موجود ہیں۔ اپنی حلال کی کمائی سے تم کرسیاں بھی خود منگواتے ہو، سٹیج بھی خود لگاتے ہو، انتظار بھی کرتے ہو، پھر کھانا دانا کا بھی انتظام کرتے ہو۔ جب حلال طریقے سے ضرورت پوری ہو رہی ہے، ہم حرام کیوں کھائیں؟ ہمیں کیا ضرورت ہے؟ بس یہی تمہیں کہہ رہے ہیں کہ رہزن اور رہبر میں پہچان پیدا کرو، چور اور چوکیدار میں فرق پیدا کرو، اپنے اور پرائے کی پہچان پیدا کرو۔ جس دن آپ کو یہ سمجھ آ گیا، اس دن بہت سارے لوگوں کی چھٹی ہو جانی ہے۔ پھر آپ جیسے لوگ اٹھیں گے، آپ جیسے۔ ایک بندے کا بازو ٹوٹ گیا نا، تو اس کو اس کا بھائی باپ لے کر جا رہا تھا بازو اس کا جڑوانے کے لیے، تو وہ اپنے بھائی سے کہتا ہے کہ بھائی جان مجھے وہاں لے جانا اس ڈاکٹر کے پاس جس کا اپنا بازو بھی ٹوٹا ہوا ہو، تاکہ اسے پتا ہو کہ ٹوٹے ہوئے بازو جوڑتے ہوئے تکلیف کتنی ہوتی ہے۔ اور بھائی جس نے سردی اور گرمی صرف ویڈیو اور مووی میں دیکھی ہو، جس نے مزدوروں کو صرف مووی اور فلم کے اندر دیکھا ہو، اسے کیا معلوم مزدور کا پسینہ کیسے بہتا ہے؟ اسے کیا معلوم ایک فیکٹری میں مزدور جو ہے وہ اوور ٹائم کیوں لگاتا ہے؟ 8 گھنٹے ڈیوٹی کرنے کے بعد پھر وہ 4 گھنٹے ڈیوٹی کر رہا ہے، کیوں کر رہا ہے؟ جس کے گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے سونے کا چمچ منہ میں لے کر، اسے کیا معلوم کہ ایک غریب کو پیناڈول کی گولی کا پتہ لینا بھی کتنا مشکل ہوتا ہے؟ اسے کیا معلوم؟ مجھے بڑا تانا دیا جاتا تھا جی غریب بندے دا سیاست اچ کیا کام جی، غریب بندے کا سیاست۔ پہلے مجھے کہتے تھے مولوی دا سیاست اچ کیا کام، مولوی دا، میں کہتا پیران دا سیاست اچ کیا کام؟ ہاں جی، میں کہتا تسی بھی تسبیح لو اٹھے بہو تو میں اذان نہ دینا مسلے تے باننا، ٹھیک ہے؟ یہ کون سی بات ہوئی؟ پھر کہنے لگے جی غریب بندے دا سیاست اچ کیا کام۔ میں نے اس وقت بھی کہا تھا، میں نے کہا مل میں مزدوری کرے، فیکٹری چلائے غریب کا بیٹا، رات ٹھٹھرتی میں ٹھنڈی رات میں کھیتوں کو پانی لگائے، کھیت تیار کرے غریب کا بیٹا، ملک کو اناج مہیا کرے غریب کا بیٹا، مل میں مزدوری کرتا ہوا شارٹ سرکٹ سے مل جل جائے، اس میں جل کے مر جائے غریب کا بیٹا، مزدور کا بیٹا سڑک پہ مزدوری کرے اوپر سے گاڑی گزر جائے، مزدور کا بیٹا تیرے ڈیرے پہ جھاڑو لگائے
غریب کا بیٹا تیرا جوتا پالش کر کے، تجھے تازہ کپڑے تیار کر کے، تیری پگ کو مایا لگا کے، تجھے باعزت بندہ بنا کے گھر سے روانہ کرے، غریب کا بیٹا تیرے دکھ اور سکھ میں تیرے رشتہ داروں سے بھی پہلے پہنچے، غریب کا بیٹا ملک کی ضرورتیں پوری کرے، غریب کا بیٹا اور ملک کی سرحد پہ پہرا دیتے ہوئے سینے پہ گولی کھا کر کوئی فوجی شہید ہو کر واپس میت بن کر آئے تو غریب کا بیٹا ملک کی ضرورتیں پوری کرے، غریب کا بیٹا جب غریب کا بیٹا سارے کام کر سکتا ہے تو سیاست کیوں نہیں کر سکتا؟ تمہیں کون سے سونے کے پار لگے ہوئے ہیں کہ تم سیاست کر سکتے ہو، ہم نہیں کر سکتے؟ تم کہاں پہ ٹھپا لگوا کے آئے ہو؟ دکھاؤ کہاں پہ مور لگی ہوئی ہے کہ تم سیاست کر سکتے ہو، ہم نہیں کر سکتے؟ تمہیں کس جو ہے آیت کی روشنی میں یہ حق دیا گیا ہے کہ تم سیاست کر سکتے ہو، اور کس آیت میں روکا گیا کہ ہم سیاست نہیں کر سکتے؟ تمہیں کون سی سند ملی ہے کہ اس سند کے تحت تم حکمرانی کر سکتے ہو اور وہ سند ہمارے پاس نہیں، اس لیے ہم نہیں حکمرانی کر سکتے؟ یاد رکھو، اب وہ باتیں نہیں چلیں گی۔ ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، عوام جاگ اٹھی ہے، حلقے کی عوام جاگ اٹھی ہے، اور اگر حلقے کی عوام کے جاگنے کا تمہیں ڈر نہ ہوتا، کل تک تم کہا کرتے تھے ٹکٹیں ہمارے پیچھے بھاگتی ہیں، اب تم ٹکٹوں کے لیے کبھی زمان پارک میں چوکیداری کرتے ہو، کبھی لندن میں جا کے خفیہ ملاقاتیں کرتے ہو، کبھی ہماری پارٹی کے ذمہ داران سے اسلام آباد میں جا کے ملتے ہو اور منتیں ترلے کرتے پھر رہے ہو۔ تمہیں پتہ چل گیا ہے اب ٹکٹیں جو ہے وہ اس عوام کی طاقت سے ملیں گی، اور لوگ دیکھیں گے کہ عوام جس کے ساتھ ہے ٹکٹ بھی اسی کو دی جائے گی۔ اب وہ وقت نہیں رہا۔ وقت تبدیل ہو گیا ہے۔ وہ ایک شعر ہے نا، پانی وچ بھی اگ ہوندی ہے، ویکھ نہ کولیاں رتیاں نو۔ پانی وچ بھی اگ ہوندی ہے، ویکھ نہ کولیاں رتیاں نو، ککر بھاویں ٹھنڈا ہووے ساڑ نہیں دیندا پتیاں نو۔ تم ہماری غربت کا مذاق مت اڑاؤ، یا ہم اگر ٹھنڈے میٹھے مزاج میں رہ جاتے ہیں اس کا مذاق بھی مت اڑاؤ۔ اللہ کا نظام ہے، تلک الایام نداولھا بین الناس، اللہ چڑیوں سے باز مروا دیتا ہے۔ اس لیے ہمیں اپنے رب کی طاقت پہ بھروسہ ہے۔ ہمیں پوری مزدوری ملی ہے، ہم کیوں پریشان ہو؟ میں تو نہیں گھبرایا، پوری مزدوری اللہ دیتا ہے، اللہ کا وعدہ ہے، اللہ نہیں رکھے گا کسی کی مزدوری۔ 5 سال یہاں رہے ہیں، تمہارے دکھ سکھ میں آئے ہیں، مسلسل رہے ہیں، اور انشاءاللہ زندگی کی آخری سانس تک ہم نے رہنا ہے، محنت کرنی ہے، باقی اس کی مرضی ہے، ہم اس کی ہر مرضی پہ راضی ہیں، اس کی مرضی اس کے بندے ہیں، جہاں پہ رکھ دے جہاں پہ بٹھا دے اس کے ہر فیصلے پہ راضی ہیں، اور اس کے ہر فیصلے کو تسلیم بھی کرتے ہیں۔ ہمارے بھائیوں نے جو ہم سے مطالبے کیے ہیں، انشاءاللہ العزیز میرے رب نے چاہا، ہمارے بھائی لیاقت صاحب نے جذبات میں آ کر آپ سے وعدہ کیا ہے، ہم بھی اب کوشش کریں گے کہ اس وعدے کو پانی لگائیں اور آپ کے مطالبے الیکشن سے پہلے پورے کیے جائیں۔ ہم انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے، ہم آپ کو اپنی نیت دکھائیں گے کہ ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں انشاءاللہ العزیز۔ اور اللہ کے فضل و کرم سے وہ سکول جو مڈل ہے، مڈل بنوانا چاہتے ہیں، پہلے مڈل ہے اب ہائی کرنا ہے، انشاءاللہ اس کو ہائی ہی کروائیں گے انشاءاللہ العزیز۔ بہت جلد ہم یہ خوشخبری آپ کو دیں گے، مکمل کروا کے دیں گے نا انشاءاللہ العزیز۔ بہت جلد یہ خوشخبری سکول والی بھی دیں گے، ہاں بجلی کے لیے بھی انشاءاللہ العزیز ہم پوری کوشش کر کے جو ہے آپ تک، آپ کے ساتھ کیا ہوا یہ وعدہ جو ہے ہم اس کو پورا نبھائیں گے۔ اللہ آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فوجی رمضان خان صاحب، شیخ عارف صاحب، بھائی لیاقت صاحب، مولانا علادتہ صاحب، اور ان کے ساتھ جتنے بھی بھائی دوسرا علی شیر میرالی صاحب، اور آپ تمام جو دوست یہاں پر موجود ہیں،
آپ تمام دوستوں کا میں تہ دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، ممنون ہوں۔ مسلسل انشاءاللہ آپ کا اور ہمارا رابطہ رہے گا۔ اللہ آپ کو اس محبت کا اجر دنیا میں بھی نصیب فرمائے اور آخرت میں بھی نصیب فرمائے۔ سارے مظلوم لوگوں کا غم ایک ہے، ساری محکوم قوموں کا غم ایک ہے، بد نصیبی کا چہرے پہ رنگ ایک ہے، مختلف ہیں محاذ اور جنگ ایک ہے، تو بھی میری طرح غم کے شراروں سے شعلے اٹھا، اپنے بوسیدہ آنچل کے پرچم بنا، چل چل تو بھی میرے ساتھ چل اور جنگ میں ایک مورچہ سنبھال۔ اگر ہم زندہ اس جنگ سے بچ گئے اپنے غم کا ازالہ بھی ہو جائے گا، اگر ہم کو جام شہادت ملا جاویداں زندگی پھر بھی مل جائے گی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔